مولا عباس کا پرانا دروازہ، مولا عباس علیہ السلام کا پرانا دروازہ، یہ پرانی چیزیں، یہ تلواریں، یہ ڈھال، یہ تلواریں، یہ تیر کمان، یہ کلہاڑی، اب یہ لکھا ہوا ہے، یہ تاریخ، وہ جنگ کے ہتھیار پرانے اس دور کے،
ये उस दौर में जो मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम में लगे हुए थे, गुलदान, ये फानूस, ये मौला का पुराना रोज़ा, ये उस दौर का जो है वो दरवाज़ा, सद्दाम के दौर में शायद जलाया गया था, और ये मौला, ये भी कोई तारीख लिखी है। ये शायद सद्दाम के दौर में मलून के ये रोज़ा शहीद किया गया था, ये सब सोना भी निकाल के ले गया था वो मलून मौला के रोज़ों से, सारा सोना उसने उतार लिया था। ये उस दौर का पुराना बचा हुआ है, ये भी देखिए किस तरह से है। ये मौला अब्बास का परचम शायद पहला जो मौला के रोज़े पर लगा हुआ था। कदीमी
مرتبہ ہے، یہ گھڑیال جو لگا ہوا تھا یقیناً یہ بھی قدیم اس دور کی گھڑی ہے، یہ بھی اسی دور کی قدیمی گھڑی ہے، گھڑیال ہے، اس دور کے فانوس، یہ کنڈیاں اس دور کی جو لگاتے تھے، یہ لاک، یہ بھی لاک، یہ بھی لاک، یہ اس کی چابی، یہ بھی چابی ہے، لاک ہے، یہ بھی کنڈلی ہے، یہ بھی اس دور کا ہے، نقش نگاری، یہ بھی مولا کی ہے، قطع من کعبۃ، یہ قدیمی پتھر، thank you.
خوش نصیب میں قائد اعظم یہاں کے میوزیم میں 50 روپے کا نوٹ غالباً ہے. سلام قائد اعظم، مولا عباس صاحب کو کروٹ کروٹ جنت دیں. آپ نے پاکستان بنایا، پوری قوم پہ، مسلمان قوم پہ آپ نے جو ہے وہ احسان کیا. جدید دور کا پنجہ جو یہاں پر یہ لوگ جلوسوں میں لگاتے ہیں، ہمارے ایسے پنجے ہوتے ہیں کیا، ایسے مولا عباس علیہ السلام کے حرم کا یہ غالباً کارپیٹ وغیرہ ہیں سب. مولا امام حسین علیہ السلام، شبیہ امام حسین علیہ السلام، سلام ہے میرا مولا حسین، اے میرے مولا حسین. یہ پانی پینے کے کوسے کشکول ٹائپ کے، اور یہ آسا ہے. وعليكم السلام.
وہ پرانی زری میرا مولا عباس کی. قدیمی زری جو کسی دور میں اس طرح کی نصب ہوئی ہوگی لکڑی کے فریم میں. ہائے مولا حسین میرے مولا. یہ مشق غالباً پرانی مشق ہے یہ, یا اس دور کی ہوگی مشق سکینہ شاید, جو چھت گئی تھی. زیارت کمپلیٹ ہو گئی.